कोरोना वायरस और अंधेर नगरी निजी हॉस्पिटल को पूछने वाला कौन है। कराची के निजी हॉस्पिटल ने 10 दिन का बिल 17 लाख से जायद बना दिया है। गुलकार फखर आलम ने बिल की कॉपी ट्विटर पर शेयर कर दी है। जी हाँ, उनकी जानिब से ट्वीट किया गया है और इसी पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ ही मौजूद हैं गुलकार फखर आलम। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सूरत हाल इस वक्त बड़ी ख़राब है पाकिस्तान में। कराची का आपने जिक्र किया है, लेकिन लाहौर और पाकिस्तान के दीगर शहरों में भी यही सूरत हाल है। निजी हस्पतालों की इस कार्रवाई को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत को क्या इक़दाम उठाने का मशवरा देंगे आप? जी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो हुकूमत को ही इक़दाम की क्या जरूरत है। इंसानियत क्या मर गई है हमारे अंदर? मतलब हर चीज हुकूमत ने करनी है। इंसानियत जो है क्या वो इंतकाल कर गई है? क्या इंसानियत का जनाजा पड़ चुके हैं हम लोग? क्या गैरत का कोई थोड़ा सा इंसान के लिए अपने दिल में दर्द रखने का जज्बा जो है क्या वो हमारे अंदर से खत्म हो चुका है मुकम्मल तौर पे? क्या बहैसियत कौम जो है हम लोग इतने बेहिस होके फारिग हो चुके हैं कि हम लोग एक ऐसा मौका जब पूरी दुनिया में एक वबा की वजह से दुनिया से हम कह रहे हैं, दुनिया से हम क्या अपील कर रहे हैं? हमारी सरकार अपील कर रही है कि जनाब हमारे कर्जे माफ करें, हालात हमारे बड़े खराब हैं ये कोरोना की वजह से। और पाकिस्तान में क्या हो रहा है कि जो निजी अस्पताल में जो सप्लायर्स हैं मेडिकल के चीजों के, उन्होंने जो है वो एक ऐसा प्रॉफिट का एक मौका ढूंढ लिया है कि वो कह रहे हैं कि अरे ऐसी बस जितना जितना प्रॉफिट खींच सकते हो खींच लो। इस वक्त जब बंदा मर रहा होगा तो उसके लवाहिकीन देने सब कुछ देने के लिए तैयार हो जाएंगे। खुदा का खौफ कर ले ये लोग, मैं क्या कह सकता हूँ। सवाई ये कि शर्मिंदगी होती है कि पूरी दुनिया जो है वो आपको पता है कि दुनिया के ऐसे ममालिक जहां पे कह रहे हैं कि अगर आपको कोरोना है तो आपका मुफ्त इलाज होगा। बिल्कुल बिल्कुल मुफ्त इलाज होगा। सरकारी अस्पतालों निजी अस्पतालों आपका इलाज मुफ्त होगा। हमारे यहाँ जो है उल्टी जो है वो उल्टा दरिया बह रहा होता है हर वक्त। इस वक्त इन प्राइवेट अस्पतालों को चाहिए था कि वो ये कहते हैं कि जनाब क्योंकि एक वबा है, क्योंकि एक कौमी चैलेंज है। कौमी चैलेंज, कौम का मतलब समझते हैं ये लोग? इनको कोई समझाए, डेफिनेशन दे कि एक कौमी चैलेंज है, इसमें हम कौम का साथ देंगे। हम जहां पर वैसे नॉर्मल दिनों में 20% या 25% मुनाफा कमाते हैं, हम इन दिनों में सिर्फ 5% मुनाफा कमाएंगे। जो इंजेक्शन जिसके ऊपर हम 25% का मार्जिन रखते हैं, 20% का मार्जिन रखते हैं, इन वबा के दिनों में इस मुश्किल टाइम पे हम सिर्फ उस पर 5% का मुनाफा कमाएंगे। इन्होंने उसको उल्टा कर दिया। उन्होंने कहा जो पहले 25% जहां मुनाफा कमाते थे वहां पे 60% कमा सकते हैं। ऐसी की तैसी जो आए बस रगड़ दो उसको पकड़ के। खुदा का खौफ करें यार। आप लोग बैठे हुए हैं, आप लोग भी तनख्वाहदार लोग हैं। आपके कैमरे पे जो लोग बैठे हैं तनख्वाहदार हैं। आपके जो कंट्रोल रूम में बैठे हुए तनख्वाहदार लोग हैं। आपका कोई बुजुर्ग अगर बीमार हो जाए, आपके पास है 10 लाख रुपए डिपॉजिट करने की, और आपको अगर 10-15 दिन का बिल जो है वो 20-25 लाख रुपए पकड़ा दिया जाए। मैं तो हैरान और परेशान हूं कि हुकूमत जो है वो इस वक्त वबा है, एक स्टेट ऑफ नेशनल हेल्थ इमरजेंसी है। अगर हमारे पास कोई इदारा नहीं है जो इसको रेगुलेट कर सकता है तो इस वक्त हुकूमत को चाहिए कि वो खुद इंटरफेयर करे और वो कहे कि जनाब बिल्कुल नहीं। हमारे जो हमारे सदर मुमलिकत हैं वो एक डॉक्टर हैं, उनको चाहिए कि वो एक फौरी तौर पे एक, चूंकि हम किसी और काम के लिए तो हम फौरन जो है वो ऑर्डिनेंस ले आते हैं। अभी एक ऑर्डिनेंस लेकर आए इमरजेंसी के कि प्राइवेट अस्पताल ओवरचार्ज नहीं कर सकते। कुछ खुदा का खौफ कर ले इससे पहले कि प्राइवेट अस्पतालों को लोग। ठीक है, यानी फखर आलम साहब आपने कहा है कि हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं बनती, बहैसियत कौम हम सबको मुत्तहिद होना पड़ेगा। आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि जो सूरत हाल बन चुकी है इस कोरोना बहरान के दौरान, हॉस्पिटल्स की स्पेशली, जिन इलाकों में जिन शहरों में कम से कम उजरत 15,000 रुपये हो, वो क्या इस सूरत हाल का मुकाबला कर सकते हैं? क्या वो इलाज करवा सकते हैं अपने प्यारों का? यही तो कह रहा हूँ, नहीं करवा सकते ना जी। मैंने अभी आपको कहा आप अफोर्ड कर सकती है। मेरी आपकी अपनी तनख्वाह में मुझे बताएं, आपके वालिद खुदा ना खासा बहुत बीमार हो जाए तो आप उनको क्या अफोर्ड कर सकती है? 10 लाख रुपए भी आपसे मांगेंगे सिर्फ उनको वहां पर रखने के लिए, बेड देने के लिए, क्योंकि ये तो डिपॉजिट कर दें आप। बिल्कुल, यानी कि ये कैश भी आप रखें घर पे अपने पास, ताकि अगर आपको अपने किसी बुजुर्ग को, अपने किसी प्यारे को ले जाना पड़ जाए तो ये कैश आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। मैं ये हुकूमत से पुरजोर अपील करता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि इमरान भाई जो है वो सुनेंगे और उसके ऊपर फॉरेन एक्शन लेंगे। देखिए मुझे समझ में नहीं है, मैं समझ सकता हूँ हुकूमत कहती थी हमारे पास पैसे नहीं है, हालात बड़े खराब है माशी और हम अफोर्ड नहीं कर सकते, और ये जो हेल्थ केयर सिस्टम है ये पुराना हेल्थ केयर सिस्टम है जो कि पुरानी हुकूमतों का तोहफा है और वो सही नहीं हो सकता। ठीक है, मैंने मान लिया कि वो सब कुछ नहीं हो सकता,
لیکن آپ ایک سرکار ہیں, ایک حکومت ہیں, آپ پالیسی میکنگ تو کر سکتے ہیں نا. پالیسی میکنگ میں کوئی پیسے نہیں آتے. آپ یہ خط تو آج نکال سکتے ہیں نا کہ جناب فوری طور پہ ایک آرڈیننس نافذ کی جائے جو کہ یہ بولے کہ تمام جو پرائیویٹ ہسپتال اور کلینکس ہیں وہ کسی کو ایک تو منع نہیں کریں گے اگر ان کے پاس کیپیسٹی ہوگی, وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ زیادہ پیسے والا بندہ آئے گا تو اس کو بستر دیں گے. دوسرا یہ کہ وہ اوور چارج نہیں کر سکتے, بالکل ہرگز اوور چارج کرنے کی ضرورت نہیں دی جائے, اجازت دی جائے گی. اور اگر کوئی اوور چارج کرے تو اس ہاسپٹل کا یا اس کا ان کو پینلائز کیا جائے, ان کے اوپر جرمانے عائد کیے جائیں. دیکھیں ڈاکٹر جو ہے نا بڑا نوبل پیشہ ہوتا ہے, اور میں بہت سارے ڈاکٹرز کو جانتا ہوں جو پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں, جو پرائیویٹ ہسپتالوں میں کام کرتے ہیں, اور میں ایسے ڈاکٹروں کو بھی جانتا ہوں جو پرائیویٹ ہسپتالوں میں مجھے یہ کہتے ہیں کہ یار اچھا کوئی میں کہتا ہوں یار یہ فلاں بندہ ہے, کسی کے ریفرنس ہے, غریب آدمی ہے, اس کیوں کر دو, وہ فری میں علاج کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ ہمارے ہاں ہے. اور پھر اوپر سے عمران بھائی کے وزیر اعظم ہے, انہوں نے ایک شاہکار بنایا ہوا ہے فری علاج کا, شوکت خانہ, جہاں پہ کینسر کا مفت علاج ہوتا ہے. تو ان کو چاہیے کہ وہ اس وقت اس نظریے سے حکومت جو ہے وہ یہ سٹینڈ لے کے یار یہ دیکھیں ہماری ماضی کی حکومتیں ایجوکیشن میں, ہیلتھ میں ناکام ہوتی رہی ہیں. اس کا نتیجہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر نے جو ہے وہ ایک منوپلی سی کھڑی کر لی ہے. اب اس منوپلی کا ان کو فائدہ ہوتا رہے, وہ کرتے رہے, انہوں نے بزنس ہے, انویسٹمنٹ کی ہے, میں اس کی بھی رسپیکٹ کرتا ہوں. لیکن ایسے حالات میں جب ایک نیشنل ایمرجنسی ہو ہیلتھ کی, اس میں آپ کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ آپ 20% کے بجائے 50% اور 60% اوپر پروفٹ کمانا شروع کر دیں چیزوں کے اوپر. آپ نے اس بل میں دیکھا ہے N95 کے ماسک کتنے کے انہوں نے چارج کیے, آپ نے دیکھا کہ وہ لیٹیکس کے گلوز کتنے کے چارج کیے انہوں نے, آپ نے دیکھا کہ پی پی ای سوٹ انہوں نے کتنے کا چارج کیا ہوا ہے. ایک تو یہ چھوڑ دیں کہ انہوں نے ایک ہی پیشنٹ سے 1800 گلوز کا حساب لے لیا کیونکہ آپ دیکھیے 1800 گلوز. جی رپورٹ بھی بہت کاسٹلی کی جا رہی ہے کورونا کی. جی تو میں تو یہ حیران ہوں. دوسرا یہ ہے کہ ایک اور حکومت بھی کام کر سکتی ہے نا, بڑا سمپل ہے, اس میں کوئی پیسے نہیں دیتے حکومت کے جناب 4000 روپے یا 2000 روپے یا 1500 روپے سے اوپر کا کوئی کورونا کا ٹیسٹ نہیں ہوگا, ختم ہو گئی بات. ایک سٹینڈرڈائز پروسیس کر دینا. ادھر سب لوگ کنفیوز گھوم رہے, کوئی کہہ رہا ہے 8000 روپے کا ٹیسٹ ہے, کوئی کہہ رہا ہے اتنے کا ٹیسٹ ہے, کوئی کہہ رہا ہے اتنے کا ٹیسٹ ہے. یعنی کہ میں حیران ہوں کہ اچھا فخر صاحب, ظلم کی انتہا تو یہ بھی ہو گئی. ہم نے تو ایسے پریشان حال لوگوں کی خبریں بھی چلائی ہیں جو یہ فریاد کر رہے تھے کہ ہماری ڈیڈ باڈی ہسپتال کی جانب سے ہمیں نہیں دی جا رہی. وہ کہہ رہے ہیں پہلے آپ تمام بل کلیئر کریں, ڈیوز کلیئر کریں, پھر اپنے پیاروں کی ڈیڈ باڈی آپ لے کر جا سکتے ہیں. یہاں تک سچویشن آ چکی ہے. بس یہ اگر ایسے ہی ہم نے پاکستانیوں نے ایک دوسرے کے ساتھ یہی سلوک کرنا ہے تو بس پھر ایک کام کرتے ہیں کہ وہ میں ایک دفعہ پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں بڑے دکھ کے ساتھ اور غم کے ساتھ اور غصے کے ساتھ کہ تو پھر اپنا مشترکہ جنازہ پڑھ لیتے ہیں سارے کے سارے اور ایک دوسرے کو دفن کر دیتے ہیں, ختم ہو گئی بات. چھوڑے پھر یہ کیا ہے معاشرے کا سوشل کانٹریکٹ کیا ہے ہمارا, یہ ہمارا سوشل کانٹریکٹ ایک دوسرے کے ساتھ, یہ ہمارا سوشل کانٹریکٹ ہماری سرکار کا ہمارے ساتھ اور ہماری سرکار کے ساتھ. مطلب ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں, میری سمجھ سے بالا تر ہے. ایک وبا ہے, ایک مشکل چیلنج ہے. میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ آسان ہے یا اس کو قابو کرنا آسان ہے, بالکل نہیں ہے. میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ نجی ہسپتال جو ہیں وہ پیسے نہ بنائیں. میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ سرکار جو ہے وہ ہیلتھ کے اوپر اچانک کھربوں روپے خرچ کر دے, نہیں ہے اگر ان کے پاس پیسے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ سب لوگ اپنی اپنی ذمہ داری کا تھوڑا تھوڑا احساس کر لیں. اگر پورا نہیں کر سکتے تو تھوڑا ہی کر لیں, تھوڑا تھوڑا احساس کر کے ایک دوسرے کا تھوڑا خیال کر لینا ہے. کیا ہم ہمیشہ نفرت کرنے کے لیے ہم لوگ سارے آ جاتے ہیں, ایک دوسرے کو گالی گلوچ کرنے کے لیے سب لوگ آ جائیں گے سوشل میڈیا پہ, ایک دوسرے کے ساتھ بدتمیزی کرنے کے لیے ٹاک شو سے سب لوگ بیٹھ جائیں گے, ایک دوسرے کے ساتھ اپنے ایگو کو سیٹسفائی کرنے کے لیے اور پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنے کے لیے ہر کوئی بیٹھ جائے گا. نہیں کرنا تو کوئی کنسٹرکٹیو کام اکٹھا مل کے نہیں کرنا ہم نے. ٹھیک, آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ بحیثیت قوم ہمیں جہاں متحد ہونے کی ضرورت ہوتی ہے وہاں ہم ذاتی مفادات کے بارے میں سوچنا شروع ہو جاتے ہیں. فخر اعظم, آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی جو صورتحال بن چکی ہے اس میں آپ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو کیا کہیں گے کہ کیا انہیں پالیسی اختیار کرنی چاہیے, کس طرح صورتحال پر قابو پایا جا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ حکومت پاکستان کو وزیر اعظم صاحب کو ڈائریکٹ کرنا چاہیے کہ فوری طور پہ یا تو ایک آرڈیننس نکالیں, ایمرجنسی آرڈیننس جو ہے وہ نکالیں. چونکہ ملک میں ایمرجنسی کا دیکھیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں اب یہ بات میری یہ ریکارڈ میں ہو رہی ہے نا, یہ ریکارڈ کر کے چلا دیجیے گا بعد میں. اگر ہم نے ان حالات پر ابھی قابو نہیں پایا تو 2 ہفتے بعد 3 ہفتے بعد یا میکسیمم 1 مہینے بعد آپ کے ملک میں بہت زیادہ سوشل انریسٹ شروع ہو جائے گا. ہمارے ملک لوگ بہت زیادہ سوشل انریسٹ کی طرف چلے جائیں گے.
اس لیے ضروری ہے کہ آپ ایک اس چیز کو ریکگنائز کریں کہ ہم ایک نیشنل اسٹیٹ آف ہیلتھ ایمرجنسی میں ہیں، اور اس کے تحت آرڈیننس کو جو ہے وہ آنی چاہیے فوری طور پہ، اور اس آرڈیننس کے تحت پرائیویٹ اداروں کو بالکل اجازت نہیں ہونی چاہیے. ان کو کہیں کہ جی آپ 10% یا 8% سے اوپر نہیں چارج کر سکتے پروفٹ اپنا. یعنی کہ جو چیز آپ ہول سیل پہ پی پی کا سوٹ اگر آپ 600 روپے کا لے رہے ہیں تو آپ اس کے اوپر 800 روپے نہیں کما سکتے، 110%، 120% پروفٹ نہیں کما سکتے. آپ اس پہ 8%، 10% پروفٹ کر کے اپنا کام کریں. لیکن ٹھیک ہے، نجی اسپتالوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں. گلوکار فخر عالم ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کی تجاویز آپ ملاحظہ کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ سر.